Alhamdulillah. Alhamdulillah, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Amantu billahi wa rasulihi huwal awwalu huwal akhiru huwal zahiru huwal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Fa'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفينا وحبيبنا ومولانا محمد المبارك وسلم عليه حضرات الجرام قدر बुजुर्गो दोस्तों अजीजो प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों मुकद्दस ख्वातीन मिल्लत इस्लामिया अहले सुन्नत व जमात की ये बड़ी खुशनसीबी है कि इस दौर में जैसा कि आपको मालूम है कि मटेरियल वर्ल्ड है यहां मटेरियल की बातें होती हैं आज के दौर का टॉपिक आज के दौर का उन्वान मटेरियल है और आप जानते हैं 1400 वर्ष की तारीख हमें बताती है कि मटेरियल अगर एक औंस देती है तो हमसे एक पाउंड ले लेती है मेरा इस वक्त मौजू स्पिरिचुअल और मटेरियल नहीं है लेकिन यह मैं जरूर अर्ज करूंगा कि जब कभी इस्लाम की कोई तहरीक दुनिया में उठी जब कभी इस्लाम अपनी पूरी ताकतों के साथ अपनी क्यों पिक्चर क्यों जीवन की यथार्थ इस्लाम जब कभी दुनिया में किसी इलाके में आया तो इस्लाम को खत्म करने के लिए इस्लाम को क्रश करने के लिए मटेरियल सामने आया मटेरियल आप जानते हैं कि ये हमेशा जिन्स को बॉडी को बॉडी के साजो सामान को आपको किससे सुकून होगा हमारी बॉडी कैसे पीस हासिल करेगी मटेरियल ऊंचे ऊंचे मकानों को पेश करता है मटेरियल फैक्ट्री पेश करता है मटेरियल कारखाना पेश करता है मटेरियल बिजनेस पेश करता है मटेरियल कारें हवाई जहाज मटेरियल का टॉपिक इंसानों का फूड है इंसानों की रिहाइश है इंसानों का ऐश है इंसानों की इशरत है मुख्तसर ये कि वो जमीन के ऊपर देखता है
نکیل کی نظر باقی پر ہے، نکیل کی نظر زمین کے اوپر ہے۔ لیکن مادہ ہماری باڈی کے اندر کیا ہے، مادے کی نظر اس پر نہیں پڑتی۔ زمین کے نیچے کیا ہے، مٹیریل اس کو نہیں دیکھتا۔ اس کی نظر اس پر تو ہوتی ہے کہ بچہ آج پیدا ہوا ہے، اس کو کھانا کہاں سے دیا جائے گا، اس کو کپڑا کہاں سے دیا جائے گا، وہ زندگی کیسے بسر کرے گا۔ اس کے سامنے پلاننگ ہوتی ہے، اس کے سامنے پروجیکٹ ہوتا ہے، اس کے سامنے فیوچر پلان ہوتا ہے۔ لیکن مٹیریل اس بات کی گارنٹی نہیں دیتی کہ مرنے کے بعد کیا ہوگا، مٹیریل اس بات کی گارنٹی نہیں دیتی کہ زمین کے اندر جانے کے بعد کیا ہوگا، مٹیریل اس بات کی گارنٹی نہیں دیتی کہ جب دل بے قرار ہو تو کیا ہوگا، جب دل بے چین ہو تو کیا ہوگا، جب انسانیت سسک رہی ہو پریشان ہو تو کیا ہوگا۔ مٹیریل اس بات کی گارنٹی نہیں دیتی کہ غریبوں کی مدد کیسے کی جائے گی، مظلوموں کی مدد کیسے کی جائے گی، بے سہاروں کو سہارا کیسے دیا جائے گا، پریشان حال کو اطمینان کیسے دیا جائے گا۔ مٹیریل سیلفش ہے، مٹیریل اپنی بات کرتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے آج کی دنیا کے اندر طاقت، جس کو کبھی کبھی میجنیٹی کہتے ہیں، کبھی کبھی لا کہتے ہیں، کبھی کبھی آرڈر کہتے ہیں، یہ سب کیا ہے؟ یہ میرے دوستو سارے مٹیریل کے ساز و سامان ہیں۔ لیکن اے اللہ کے آخری رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، سلام ہو آپ کی ذات گرامی پر، کہ آپ دنیا میں تشریف لائے اور آپ نے آن کر مٹیریل کیا ہے، مادہ کیا ہے، انسان کی خواہش کیا ہے، انسان کی وش کیا ہے، آپ نے اس کی صحیح تصویر ٹرو پکچر دنیا کے سامنے آپ نے پیش کی۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جب اسلام آیا تو مکہ معظمہ کا بابا دنیا کی بہترین مارکیٹ تھی، یہاں مارکیٹنگ ہوتی تھی۔ مکہ معظمہ کا بازار وہ تھا کہ آپ نوٹ کیجئے کہ اس زمانے میں صرف حجاز کی بات میں نہیں کرتا، صرف عرب ورلڈ کی بات میں نہیں کرتا، ہندوستان کی بنی ہوئی تلواریں، ہندوستان میں لوہے کا ساز و سامان، وہ مکہ معظمہ کے بازاروں میں بیچا جاتا تھا، اور مکہ معظمہ بہترین مارکیٹ تھی۔ خدا کا شکر ادا کیجئے کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیں بتایا اور ہمیں دکھایا کہ ارے یہ تو دیکھو کہ یہ تمہارا ہاتھ ہے، یہ تمہاری آنکھیں ہیں، یہ تمہارا مینٹل پاور ہے، یہ تمہارا دل ہے، یہ تمہارے پاؤں ہیں، مگر یہ تو دیکھو کہ آنکھیں کام کر رہی ہیں تو کیوں کام کر رہی ہیں، ہاتھ تمہارے چل رہے ہیں تو کیوں چل رہے ہیں۔ یہ دنیا بھاگتی ہوئی نظر آ رہی ہے، چلتی پھرتی دنیا کیوں ہے؟ یہ ایکٹیو دنیا، ورکر دنیا، کام کرتی ہوئی دنیا، دوڑتی ہوئی دنیا کیوں ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہستی کے اوپر جو نقاب پڑا ہوا تھا، جو کرتن پڑا ہوا تھا، جو پردہ پڑا ہوا تھا، سلام ہو اے آمنہ کے نام، اور سلام ہو اے عبداللہ کے شہزادے، اور سلام ہو اے عبد المطلب کی نگاہوں کے نور، اور سلام ہو اے ملت اسلامیہ کی کشتی کے آخری کھیونار محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ آپ نے حجاب اٹھا کر بتایا کہ سنو سنو، یہ جو رنگ و بو کی دنیا ہے یہ تمہارا ساتھ چھوڑ دے گی، مٹیریل تمہیں سیٹسفیکشن نہیں دے سکتی، سیٹسفائیڈ کر نہیں سکتی، مٹیریل میں تم الجھتے جاؤ گے، زندگی الجھتی چلی جائے گی، تم اس میں بزی ہوگے، دنیا تمہیں اپنے آپ کے اندر بزی کر دے گی، تم اس کی طرف متوجہ ہوگے، دنیا تمہیں اپنی طرف متوجہ کر لے گی، اور نتیجہ یہ نکلے گا کہ دنیا تمہیں ایک آنس دے گی لیکن تمہارے ہاتھوں سے ایک ٹن لے لے گی۔ ایمان کا سرمایہ لٹ جائے گا، یقین کا سرمایہ لٹ جائے گا، روح کا سرمایہ لٹ جائے گا۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگو ذرا سوچو تو صحیح، تم آئے تو کہاں سے آئے، تم نے
اپنی زندگی کا جغرافیہ یہ تو دیکھا کہ تم تمہاری جو برتھ ہے فرام برتھ ٹو ڈیتھ یہ تو زندگی کا جغرافیہ تمہارے سامنے آیا لیکن تم نے یہ نہیں سوچا کہ بیفور برتھ تم کہاں تھے اور آپ کیا گیس تم کہاں جاؤ گے تم نے دنیا کو یہ سمجھ لیا کہ تمہاری دنیا برتھ سے لے کر ڈیتھ تک ہے لیکن ظالم اسلام نے جس دنیا کو پیش کیا ہے وہ دنیا برتھ اور ڈیتھ میں سرکل نہیں ہے وہ دنیا تو اس وقت سے شروع ہوتی ہے جب میرے رب نے کہا تھا الستو بربکم قالوا بلا بندے مومن کی دنیا بہت بڑی دنیا ہے تم نے اس دنیا کو سمجھ لیا ہے تو بس یہی دنیا ہے یاد رکھو اسلام ترقی یافتہ مذہب ہے اسلام نے ہمیں ولی پاور دیا ہے سوچنے اور سمجھنے کا اسٹائل اسلام کا یونیورسل ہے برتھ اور ڈیتھ ان چکروں میں اسلام نے ہم کو نہیں پھنسایا یہ وہ لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں برتھ سے لے کر ڈیتھ تک کی بات کرو ارے اسلام تو وہ ہے جو ہمیں بتاتا ہے کہ برتھ سے پہلے بھی تم کچھ تھے اور ڈیتھ کے بعد بھی تم کچھ ہوگے تمہارا وجود برتھ سے پہلے بھی تھا اور ڈیتھ کے بعد بھی ہو آج کی دنیا ہمیں بتاتی ہے کہ جی بس برتھ سے پہلے تم کچھ نہیں تھے اور ڈیتھ کے بعد تم ختم ہو جاؤ گے لیکن محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بتایا نہیں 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 منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتن اخرا ارے تیری زندگی کا جغرافیہ بہت بڑا ہے تیری دنیا بہت بڑی ہے تو یونیورسل مین ہے اور تیرا عالم یونیورسل ورلڈ ہے اور تیرا رسول یونیورسل ہولی پرفیکٹ صلی اللہ علیہ وسلم اور تیرا اللہ المائیسی ہے اس لیے تو یہ سمجھتا ہے کہ یہ برتھ اور ڈیتھ اسی کے درمیان تیری زندگی ہے نہیں نہیں یہ محمد الرسول اللہ نے بتایا کہ سن یہ جو تجھے زندگی کا آہا لباس دیا گیا یہ جو تیرا اسٹیچو ہے یہ جو تیری باڈی ہے یہ تو ایک روپ ہے ایک پکچر ہے جو تجھے دے دیا گیا لیکن یاد رکھ کے تیری زندگی اس باڈی کے اندر سرکل نہیں ہے جب تیرے پاس باڈی نہیں تھی تو اس وقت بھی تو تھا تیری روح اس وقت بھی تھی اور جب یہ باڈی نہیں ہوگی تو اس وقت بھی تیری روح ہوگی سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ باڈی کے چکروں کو تم چھوڑو یہ حقیقت نہیں ہے حقیقت تیری روح ہے حقیقت تیرا عقیدہ ہے حقیقت تیری عقیدے کی جو ریئلٹی ہے اور عقیدہ جس کے اوپر نظام کائنات کا دار و مدار ہے ایمان کا دار و مدار ہے یقین کا دار و مدار ہے وہ عقیدہ ہے آخر وجہ کیا ہے میرے دوستو اگر مرنے کے بعد کچھ نہ ہوتا تو آج شہنشاہ بغداد کا نام کیوں لیا جا رہا ہے اگر مرنے کے بعد کچھ نہ ہوتا تو آخر ہم اپنے باپ دادا کو کیوں یاد کرتے ہیں اگر مرنے کے بعد کچھ نہ ہوتا تو یہ سارے اولیاء کاملین آج کس طرح سے دنیا کے اندر ان کی حکومت زمین ہی پر نہیں ہے انسانوں کے دل و دماغ پر جس گروپ کی حکومت ہے وہ اولیاء کاملین کا گروپ ہے وہ اولیاء کاملین ہیں کہ آج وہ قبروں میں بیٹھ کر کے بھی وہی کام کر رہے ہیں جو آج کی دنیا کا رولر اپنی دنیا میں نہیں کر سکتا ہے آج مسلمانوں کی جو کنٹرولنگ پاور ہے وہ بزرگان دین کے ہاتھ میں ہے اگر کنٹرولنگ پاور نہیں ہوتی تو بتائیے میں عرض کر رہا تھا ابھی کہ یہ میٹیریل نے تو ہمیں بزرگان دین سے الگ کر دیا میٹیریل کی ہمیشہ یہ خواہش ہوتی ہے کہ ان کو باپ دادا سے الگ کرو باپ دادا سے الگ کرو بزرگوں سے الگ کرو اللہ اکبر میٹیریل اور مادے نے ہمیشہ یہ کوشش کی ہے لیکن جو لوگ روح کی حقیقت کو جانتے ہیں جو لوگ روح کی حقیقت کو سمجھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ یاد رکھو جب تک تمہاری روح ہے تم دنیا میں چلتے پھرتے نظر آ رہے ہو ورنہ تمہیں معلوم ہے 3.5 ہاتھ کا آدمی چند منٹ پہلے وہ ہنستا تھا وہ بولتا تھا وہ چلتا تھا وہ پھرتا تھا اس کی ریسرچنگ پاور سیکنگ پاور لکنگ پاور برینگ پاور یہ ساری طاقتیں کام کر رہی تھی اور چند منٹ کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ وہ بالکل یوز لیس ہے بالکل بیکار ہے
اے بیٹو تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ ارے یہ تمہارا باپ ہے، آخر یہ تم زمین کے نیچے اس کو کیوں دبانے کی فکر کر رہے ہو؟ گھر سے تم کیوں نکال لے گی اس کو نکال رہے ہو؟ اب اس کی بلڈنگ اس کا ساتھ نہیں دیتی، اس کا مکان اس کا ساتھ نہیں دیتا، ساری دنیا اس کے پیچھے ہے اور لوگ اس کو قبر کے نیچے مٹی کے نیچے لے جا رہے ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ بندے مومن کی حقیقت اس کی باڈی نہیں ہے بلکہ اس کی روح ہے۔ بندے مومن کی جو بلڈنگ ہے، زندگی کی بلڈنگ، اس کا فاؤنڈیشن یہ اس کی باڈی نہیں ہے، اس کی روح ہے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، حضور نے فرمایا کہ روح دیکھو اس کو تم زندہ کر دو۔ جب یہ روح زندہ ہو جائے گی، اور روح کی زندگی آپ جانتے ہیں قلب یہ اسٹیشن ہے روح کا، فرمایا کہ قلب کو پاکیزہ کرو، قلب کو صاف کرو، قلب کو ستھرا کرو۔ جب تمہارا دل پاک ہوگا تو آنکھیں بھی پاک ہوں گی، جب تمہارا دل پاک ہوگا تو یہ تھنکنگ پاور یہ بھی پاک ہوگا، جی جب تمہارا دل پاک ہوگا تو انٹینشن بھی پاک ہوگا، جب تمہارا دل پاک ہوگا تو تمہارا کام بھی پاک ہوگا۔ یاد رکھو اگر دل نہ پاک ہے تو پھر یاد رکھو یہ نمازیں، یہ روزے، یہ حج، یہ زکات، ٹھیک ہے بظاہر ہم تو یہ کہیں گے کہ یہ نماز ہے، نمازی ہے، نماز پڑھ رہا ہے، نمازی تیری نماز تجھے مبارک ہو، یہ حاجی بھی ہے، یہ قاضی بھی ہے، یہ زکات دے رہا ہے، یہ روزہ رکھ رہا ہے، یہ قرآن پڑھ رہا ہے، یہ باز کر رہا ہے۔ میرے دوستو یہ سب کام اچھے ہیں، بہت اچھے ہیں، لیکن اس کے پردے میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ سن لو، ان اللہ لا ينظر الى صوركم، اللہ تعالیٰ صرف تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا، بل ينظر الى قلوبكم، دیکھتا ہے کہ تمہارا انٹینشن کیا ہے، تمہارا ارادہ کیا ہے، تم کس ارادے سے یہ سب کام کر رہے ہو۔ یاد رکھو یہ وہ مقام ہے کہ یہاں کسی کی چوری چھپ نہیں سکتی، اللہ کی بارگاہ میں جو حاضر ہوا وہ اپنے ارادوں کو چھپا نہیں سکتا۔ اے انسانوں سنو، اگر دیکھنا ہے تو اللہ کے ارادے سے دیکھو، اگر سننا ہے تو اللہ کے ارادے سے سنو، اگر کرنا ہے تو اللہ کی رضا کے مطابق کرو، اگر زندگی بسر کرنی ہے تو اللہ کی رضا کے مطابق زندگی بسر کرو۔ یہ وہ پیغام ہے جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دنیا میں لے کر آئے۔ ارشاد فرمایا کہ سنو، دنیا ایک چانس کا نام ہے، یہ چانس ہے۔ بزنس مین جانتا ہے کہ بزنس میں اگر اس کو ایک چانس مل جائے، اگر وہ چانس مس کر جائے گا تو اس کا لاس ہوگا، نقصان ہو جائے گا۔ بزنس مین جانتا ہے کہ چانس کو اویل کرنا، ٹائم کے اوپر چانس کو لے لینا، یہ بزنس مین کی کامیابی ہوتی ہے، اور چانس کو مس کرنا یہ اس کا نقصان ہے۔ میرے عزیزوں، میرے دوستو، میں بزنس پوائنٹ کے اوپر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ زندگی بھی ایک چانس کا نام ہے۔ اگر آپ نے اس زندگی کو، اس چانس کو اگر آپ نے یوز کیا اور گڈ یوز کیا تو پھر تو الحمدللہ آپ کامیاب ہیں، لیکن اگر مس یوز کیا آپ نے، اگر غلط یوز کیا تو یاد رکھو کہ سارا زندگی کا دار و مدار اس بات کے اوپر ہے کہ آپ گڈ یوز کرتے ہیں یا مس یوز کرتے ہیں۔ اگر آپ نے گڈ یوز کیا اور اچھی طرح یوز کیا تو پھر الحمدللہ یہ زندگی میرے دوستو ایمان کی زندگی ہوگی، زندگی ولایت کی زندگی ہوگی، قطب کی زندگی ہوگی، غوث کی زندگی ہوگی۔ اولیاء کاملین دنیا میں اسی لیے تو تشریف لائے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیں جو باڈی دی ہے اور باڈی کے اندر جو روح دی ہے، اولیاء کاملین کی ہدایت کے مطابق روح کو زندگی دے دی گئی۔ کیونکہ جب روح تمہاری شاد ہے تو تم شاد ہو، جب روح تمہاری سیٹسفائیڈ ہے تو تم سیٹسفائیڈ ہو، جب روح تمہاری کامیاب ہے تو تم کامیاب ہو۔ آخر وجہ کیا ہے؟ خواجہ خواجگان حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں ہم جاتے ہیں، کیوں جاتے ہیں صاحب؟ کیا بات ہے؟ ہمیں معلوم ہے کہ 3.5 ہاتھ کے نیچے یہ جو زمین ہے اس کے نیچے اللہ کا ولی لیٹا ہوا ہے، لیکن ایک دنیا ہے جو وہاں جا رہی ہے۔
حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ غوث اعظم ان اولیاء کاملین میں سے ہیں کہ جن کے متعلق ملت اسلامیہ کا اجماع ہے، ساری امت کے ولی اس بات پر متفق ہے کہ یہ قبر میں اس طرح رول کرتے ہیں، قبر میں اس طرح تصرف کرتے ہیں، اس طرح یہ ورک کرتے ہیں کہ جس طرح ایک بادشاہ دنیا میں ورک کرتا ہے۔ ان کی زندگی اور زندگی کے بعد میرے دوستو کوئی فرق نہیں ہے۔ اس کا سبب کیا ہے میں آپ کو بتاؤں۔ آپ جانتے ہیں کہ ولایت یہ ایک صفت ہے۔ مثلا ایک آدمی جس کا نام ہے عبد الرحمن، تو عبد الرحمن یہ اس کی ذات ہے، لیکن اس کی جو ورچوز ہیں، اس کی جو خوبیاں ہیں، مثلا وہ عالم ہے، وہ فاضل ہے، وہ قاری ہے، وہ نیک ہے، وہ سخی ہے، یہ اس کی خوبی ہے۔ تو آپ جانتے ہیں کہ خوبی اس کی ذات سے الگ نہیں، جہاں جہاں اس کی ذات کا وجود ہوگا وہاں وہاں یہ خوبی بھی ہوگی۔ مثلا ابھی حضرت قاری صاحب نے تلاوت قرآن مقدس فرمائی، ہمارے دل باغ باغ ہو گئے۔ اب یہ امپوسیبل ہے کہ حضرت قاری صاحب کا وجود ہو اور آپ کی صفت نہ ہو، یہ ہو نہیں سکتا۔ جہاں آپ کا وجود ہوگا وہاں قرآن پڑھنے کی صلاحیت بھی موجود ہوگی، تلاوت قرآن پاک کا یہ مخصوص اسٹائل یہ بھی موجود ہوگا، کیونکہ ذات کے ساتھ صفت ہوتی ہے، صفت کے بغیر کوئی ذات نہیں پائی جاتی، صفت چاہے اچھی ہو یا بری ہو۔ تو اب میں آپ سے عرض کروں کہ ایمان کی صفت کیا ہے۔ ایمان کی صفت مثلا ایک بندہ مومن ہے، تو بندہ مومن یہ ولی ہونا یہ ایمان کی صفت ہے جی، ولی ایمان کی صفت ہے، یعنی جو مومن ہوگا وہی ولی ہوگا، جو ولی ہوگا وہی میرے دوستو قطب ہوگا، جو ولی ہوگا وہی ابدال ہوگا، جو ولی ہوگا وہی نجیب ہوگا، جو ولی ہوگا وہی غوث ہوگا۔ یہی وجہ ہے، ایک بات میں آپ سے عرض کروں اور وہ بات ایسی ہوگی کہ جو آپ سب کو سمجھ میں آ جائے گی۔ مثلا ایک آدمی کا انتقال ہو گیا، مسلمان کا انتقال ہو گیا، نماز جنازہ کے لیے آپ اسے لائے، تو یہ تو آپ کہیں گے کہ اے اس شخص کا انتقال ہو گیا ہے، یہ آدمی مر گیا، یہ بالکل ٹھیک ہے۔ لیکن آپ کیا کہتے ہیں اس کے بعد؟ یہ کہتے ہیں یہ بندے مومن ہے، یہ بندے مومن ہے۔ آپ یہ تو کہیں گے کہ یہ گائے جی مر گیا، لیکن آپ یہ نہیں کہیں گے کہ معاذ اللہ اس کا ایمان ختم ہو گیا، نہیں کہیں گے۔ آپ یہی کہیں گے اللہ اکبر کہ یہ مسلمان کی میت ہے، ڈیڈ باڈی آف اے مسلم پرسن، یہ مسلمان کی میت ہے، یہ مسلمان ہے، یہ مومن ہے۔ اور امام صاحب جب نماز جنازہ پڑھائیں گے تو وہ بھی یہی کہیں گے کہ اے اللہ یہ مسلمان میت ہے، میں اس کے لیے نماز جنازہ پڑھا رہا ہوں۔ تو معلوم یہ ہوا کہ موت میرے دوستو وجود پر طاری ہوتی ہے، باڈی پر طاری ہوتی ہے، لیکن ایمان یہ صفت میرے دوستو روح کی ہے، کیونکہ روح باقی ہے اس لیے ایمان بھی باقی ہے۔ اب جب ایمان باقی ہے تو اب آئیے، یہ جو ولایت ہے یہ بھی باقی، قطب یہ بھی باقی، غوث یہ بھی باقی، یہ جو ساری صفتیں ہیں یہ باقی ہیں۔ اس لیے ارشاد فرمائے اولیاء اللہ لا يموتون بل ينقلبون من دار الى دار آخرا، اللہ کا بندہ مرتا نہیں ہے بلکہ وہ ایک گھر سے دوسرے گھر کی طرف چلا جاتا ہے۔ اچھا یہ تو اولیاء کاملین کی بات ہے، آخر حدیثوں میں آپ نے یہ نہیں پڑھا ہے کہ قبرستان کے دروازے پر جاؤ تو وہاں سلام کرو؟ تو کس کو سلام کرو؟ کیا مٹی کو سلام کیا جاتا ہے؟ ارے قبروں پر کھڑے ہو کر کے
ہم سلام کرتے ہیں, السلام علیکم یا دار اہل المؤمنین, تو یہ جو ہم سلام کرتے ہیں وَإِنَّا إِنشَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَاحِقُونَ, تو یہ بِكُمْ آپ کے ساتھ تمہارے ساتھ میں ملنے والا ہوں, اور اے قبروں میں آرام کرنے والے مسلمانوں مجھے ہمارا تمہیں سلام ہو, تو کس کو سلام کرتے ہو؟ اگر وہاں کچھ ہے نہیں تو پھر سلام کس کو کیا جا رہا ہے؟ حضور فرماتے ہیں کہ سلام تم کرو, اور پھر یہی نہیں کہ حضور فرماتے ہیں سلام کرو اور وہ مردہ تمہارے سلام کو سنتا ہے. ارشاد فرمایا کہ قبر میں حاضری کا طریقہ یہ ہے کہ جس طرح تم زندگی میں حاضر ہوتے تھے مرنے کے بعد بھی اس کے اسی طرح حاضر ہو. قریب جاؤ, وہ دیکھتا بھی ہے, وہ تمہاری باتیں سنتا بھی ہے, تمہارا سلام پہنچتا ہے, تمہاری دعا پہنچتی ہے, وہ خوش ہوتا ہے اور یہ کہتا اے اللہ جس طرح سے اس نے ہمیں خوش کیا شاد کیا, اے اللہ تو بھی اس کو خوش کر شاد کر اور اس کا خاتمہ ایمان پر کر دے. آمین, آمین. میرے عزیزوں, میرے دوستو, عجیب بات ہے, زمانے کا مزاج بدلا. سب سے پہلے اس میٹیریل ورلڈ نے ہمیں اپنے باپ دادا سے الگ کرنے کی کوشش کی. انہوں نے کہا کہ صاحب وہ جاہل تھے, ان کو کچھ نہیں آتا تھا. یو آر ایجوکیٹڈ, تم بڑے پڑھے لکھے آدمی ہو, اس لیے ان کی باتیں چھوڑ دو. یاد رکھو, میں باپ دادا کی بات میں غلط وے میں نہیں استعمال کر رہا ہوں. باپ دادا سے میری مراد یہ ہے کہ وہ باپ دادا جو مسلمان تھے, وہ باپ دادا جو اہل ایمان تھے. میں کافروں کی, میں بے دینوں کی بات نہیں کرتا. یاد رکھو میرے دوستو, ارے سیویلائزیشن, تہذیب اور تمدن, اگر اپنے ماضی کو اور باپ دادا کو چھوڑ دو گے تو یاد رکھو تمہارے پاس کچھ نہیں رہے گا. سیویلائزیشن, ریسپیکٹ, لو اور یہ سنسیریٹی, خلوص, یہ ساری چیزیں ہمارے آباؤ اجداد نے دی ہیں, ادب ہمیں انہوں نے سکھایا ہے. اللہ اکبر. تو میرے عزیزوں, میرے دوستو, میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ اللہ کا ولی دنیا سے جانے کے بعد بھی وہ اپنی قبر میں تصرف کرتا ہے, اپنی قبر میں اللہ کے فضل و کرم سے وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی امت کی مدد کرتا ہے. یہی وجہ ہے کہ شہنشاہ بغداد سیدنا الشیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ آج میرے عزیزوں, میرے دوستو, تقریباً 900 سال ہو گئے, 470 یا 91 ایئرز دنیا میں رہنے کے بعد آپ دنیا سے تشریف لے گئے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ علماء امتی کانبیاء بنی اسرائیل, یہ ایک حدیث ہے. تو کانبیاء بنی اسرائیل کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح سے بنی اسرائیل کے نبی اپنی امت میں دین کی تبلیغ کرتے تھے, حق کی اشاعت کرتے تھے, اللہ اور اس کے رسول کی ہدایت کے مطابق, اللہ کی ہدایت اور فرمان کے مطابق, اسی طرح سے میری امت, میں تو بظاہر دنیا سے پردہ کر جاؤں گا. حضور نے ارشاد فرمایا کہ مماتی خیر لکم و مماتی خیر لکم. کسی نے کہا یا رسول اللہ, آپ میری آنکھوں کے سامنے رہیں یہ تو ٹھیک ہے, آپ کا دنیا میں رہنا یہ تو بڑی اچھی بات ہے, لیکن مماتی خیر لکم, آپ کا دنیا سے چلا جانا اس کے اندر خیریت کیا ہے؟ آپ کہتے ہیں کہ میرا دنیا سے جانا بھی اچھا. ارشاد فرمایا کہ سنو, میں رحمت للعالمین ہوں, میں دنیا سے جاؤں گا, جانے کے بعد قبر میں تمہارے نام اعمال پیش ہوں گے. آپ ذرا سوچئے تو صحیح, آخر یہ اسکیج, یہ پروفیٹ ہڈ, اور یہ پروفیٹ ہڈ کا جو آفس ہے, آفس آف دی پروفیٹ ہڈ, تو یہ کیا ہے؟ کیا یہ آفس آف دی پروفیٹ ہڈ, اس کے اندر کوئی ایڈمنسٹریشن نہیں ہے, کوئی نظام نہیں ہے؟ ارے کمپنی کا ڈائریکٹر, اس کو تو معلوم ہو کہ اس کی ڈائریکٹریٹ میں کتنے ورکر ہیں. کمپنی کے ڈائریکٹر کو تو معلوم ہو کہ اس کے ڈائریکٹر میں کتنے ورکر ہیں اور کتنے کام کرنے والے ہیں اور کتنے ٹائپ رائٹر ہیں.
تو کیا نبی وہ بس یوں ہی آ جاتا ہے اور اس کو کچھ معلوم نہیں ہوتا کہ اس میں اس کی امت کیا کر رہی ہے اور اس کی امت کی تعداد کتنی ہے؟ سنو سنو، یاد رکھو، نبی کو جب نبوت دی جاتی ہے تو پاور آف دی آفس آف دی ورلڈ بھوٹ بھی دیا جاتا ہے. نبوت جو ہے وہ بغیر پاور کے نہیں ہوا کرتی. نبوت اور رسالت کے اندر اللہ تعالیٰ طاقت بھی دیتا ہے، اختیار بھی دیتا ہے. اسی لیے حضور فرماتے ہیں کہ مجھے دو کتابیں دی گئی ہیں، دو فائل مجھے دیے گئے. ترمذی شریف کی حدیث ہے، دو فائل دیے گئے. فرمایا کہ اس فائل میں ایک لسٹ تو وہ ہے جو میری اوبیڈینٹ، جو میرے فالوورز ہیں، جو میری امت ہے، اوبیڈینٹ ان کے نام ہیں، اور دوسرا فائل وہ ہے کہ جو میری اتباع نہیں کریں گے، جو کافر ہیں، ان کے نام ہے. فرمایا کہ میں اپنی امت کے نام کو، اس کے باپ دادا کے نام کو، اس کے حسب کو، اس کے نسب کو، اس کی فیملی کو میں جانتا ہوں. میرے عزیزوں، میرے دوستوں، ارے نبوت وہ منصب ہے کہ حضور کو معلوم ہے، اور سرکار نے فرمایا، ارشاد فرمایا کہ قبر میں میری امت کا فائل میرے سامنے پیش ہوتا ہے. میرے دوستو، اے کلمہ طیبہ کے پڑھنے والو، سوچو کہ تمہارا فائل حضور کی بارگاہ میں پیش ہو رہا ہے. آج میرے دوستو وہ وقت نہیں رہا کہ میں آپ کو کہوں کہ آپ نے یہ برا کام کیا اور آپ مجھے کہیں. جس کو بھی برا کہیے گا وہی آدمی لڑنے کے لیے تیار ہو جائے گا. میرے عزیزو، میرے دوستو، آپ بہترین جسٹس ہیں، بہترین جج ہیں. آپ کی جسٹس بہترین جسٹس ہے. آپ خود چیک کیجیے، خود اپنے آپ کو دیکھیے کہ حضور کی بارگاہ میں آپ کا فائل پیش ہو رہا ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اسے ملاحظہ فرما رہے ہیں. ارشاد فرمایا کہ جب تک میں دنیا میں ہوں میرے رہنے سے تمہیں فائدہ ہے، اور جب میں دنیا سے چلا جاؤں گا تو میرا فائل، تمہارا فائل میرے سامنے پیش ہوگا. اگر اس کے اندر اچھی چیز ہے تو میں خوش ہوں گا، اور اگر برائی ہے تو میں دعائیں کروں گا. سبحان اللہ. وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، وہ نبیوں میں رحمت، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، اور مراد غریبوں کی برلانے والا، مراد غریبوں کی. اللہ اکبر. ارے ذرا سوچو تو صحیح کہ وہ نبی جب دنیا میں آئیں تو اپنی امت کو یاد کریں، دنیا میں رہیں تو اپنی امت کو یاد کریں، اور قبر میں بھی آج امت کے لیے یہ توجہ ہے، امت کو یاد فرما رہے ہیں. میرے دوستو، جس امت کے لیے نبی کی یہ شان ہے، آج امت میں اس بات میں اختلاف ہے کہ سلام پڑھنا چاہیے نہیں پڑھنا چاہیے، معاذ اللہ، درود پڑھنا چاہیے نہیں پڑھنا. ویسٹنگ آف ٹائم ہے، چھوڑو ان باتوں کو. میرے عزیزو، میرے دوستو، ارے ہمارا مذہب اور ایمان ہے درود پڑھنا چاہیے، سلام پڑھنا چاہیے. بیٹھ کر پڑھو، لیٹ کر پڑھو، کھڑے ہو کر پڑھو. ارے محبت کا اسٹائل ہے، جس طرح تم چاہو نبی کی تعظیم کرو. کوئی شریعت کی طرف سے کوئی منع نہیں ہے، یوں مت کرو، یہ مت کرو، وہ مت کرو. یہ سب میرے دوستو، اقبال نے کہا ہے، دین ملا فی سبیل اللہ فساد. یہ ساری ملائیت کی باتیں. پڑھے لکھے لوگ ایسی باتیں نہیں کیا کرتے. پڑھے لکھے لوگ ریسپیکٹ. ارے آپ، کوئی باپ ہے جو اس پوزیشن پہ ایکسپٹ کرے کہ اس کا بیٹا اس کا ادب نہ کرے؟ ہے کوئی باپ ایسا؟ آج کا باپ اوور 60 ایئر ہاتھ میں ڈنڈا لے کر اسٹک لے کر تیار ہو جائے گا، میرا بیٹا میرا ادب نہیں کرتا؟ کوئی باپ اس پوزیشن کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں کہ اس کا بیٹا ڈس اوبے ہو جائے، اس کے حکم کو نہ مانے؟ تو میرے دوستو، ادب، ریسپیکٹ، لو، خلوص، یہ تو آج کی جو تہذیب ہے، سویلائزیشن ہے، اس کے لیے ضروری ہے. تو ایمان کی بات تم کہاں کہتے ہو؟ یہ ایمان تو محبت کا مذہب ہے، ایمان تو خلوص کا مذہب ہے. وہاں یہ ڈسکشن کی بات نہیں. نبی کو یاد کرو، اور نبی کی یاد ایمان کی جان ہے. ارے نبی کی یاد تو وہ ہے کہ نماز جو خدا کے لیے ہے، عبادت خدا کے لیے ہے، اس میں بھی شریعت نے واجب قرار دے دیا کہ جب نماز پڑھو تو نماز کے اندر نبی پر سلام بھیجو. اب آپ بتائیے، السلام علیک ایوہ النبی، اسی کا ترجمہ اردو میں کیا گیا، یا نبی سلام علیک، السلام علیک ایوہ النبی،
جی یا نبی سلام علیک یا سلام علیک یا نبی, تو اسی کا ترجمہ ہے اے دکال کے رہنے والوں اور اے دربن میں آباد مسلمانوں. یہ سب باتیں جو ہے ویسٹنگ آف ٹائم ہے, یہ مت ویسٹ کرو اپنا ٹائم, اپنا کام کرو, پانچوں وقت نماز پڑھو, نبی پر درود پڑھو, سلام پڑھو اور تہجد پڑھو, نفل پڑھو, قرآن عظیم کی تلاوت کرو, ہر کام کرو جو شریعت کے مطابق ہو. ہاں نبی نے جس سے منع کیا ہم نہیں کریں. حضور نے فرمایا سجدہ کسی کو مت کرو, ہم نہیں کرتے سجدہ. بالکل ٹھیک ہے, نبی نے فرما دیا. میرے عزیزوں میرے دوستو, حضور فرماتے ہیں کہ میں اپنی امت کو یاد کرتا ہوں قبروں میں. اچھا یہ تو حضور کی بات ہو گئی, اب آئیے میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بیٹوں کا بیٹا, نواسوں کا نواسا, غوث کا غوث, غوث الغواث, فرد الافراد, قطب الارشاد, محی الدین سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ. تو ہے وہ غوث کے ہر غوث ہے شیدا کے را, تو ہے وہ غوث کے. اب اگر کسی کو غوث آدم سے محبت نہیں ہے تو میرے عزیزوں میرے دوستو اس کی فکر نہ کیجیے. غوث کی محبت اگر دیکھنی ہے تو غوث سے پوچھو, غوث کی محبت دیکھنی ہے تو ولیوں سے پوچھو, غوث کی محبت دیکھنی ہے تو خواجہ نظام الدین اولیاء سے پوچھو, غوث کی محبت دیکھنی ہے تو خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ سے پوچھو. ارے جس میں میرے آقا نے فرمایا قدمی علی رقبت کل ولی اللہ, میرا قدم تمام اولیاء کاملین کی گردن پر. ولی میرے دوستو خود بولتا نہیں ہے, مشیت بولتی ہے, خدا کی قدرت بولتی ہے, اور ولی کی زبان پر خدا کی قدرت کے کلمات جاری ہو جاتے ہیں. قدمی علی رقبت کل ولی اللہ, میرا قدم میرا پاؤں سارے اولیاء کاملین کی گردن پر. جس وقت آپ نے یہ فرمایا تو خراسان کی پہاڑی میں حضور خواجہ خاجگان حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ عبادت کر رہے تھے, سارے دنیا کے ولیوں نے یہ آواز سنی. حضور خواجہ جن جس کی اتمیری رحمت اللہ تعالی علیہ حضور غوث آدم کے قریب رشتہ دار بھی ہیں, ایک ہی حسب اور نسب کے یہ دونوں حضرات ہیں, ایک معین الدین ہے دین کی مدد کرنے والا اور دوسرا محی الدین ہے دین کو زندہ کرنے والا. اللہ اکبر. حضرت خواجہ غریب اللہ کے دونوں قدم اے میرے آقا آپ کے قدم صرف میری گردن پر نہیں بلکہ میرے سر پر بھی ہے. ماشاء اللہ یا غریب نواز ماشاء اللہ. آپ جانتے ہیں کہ ہمارا جو مذہب ہے یہ جو اسلام ہے, آپ جانتے ہیں کہ یہ انڈائریکٹ آیا ہے, ڈائریکٹ نہیں آیا ہے ہندوستان میں. یہاں نبی روایت میں کوئی نہیں, نبی یہاں نہیں تشریف لائے, کوئی ثابت نہیں کہ نبی ہندوستان میں آئے ہو, یہ جبریل امین یا کوئی یہاں وحی نازل ہوئی ہو, انڈائریکٹ آیا ہے. یہی داتا گنج خلیل حجویری ہے, یہی خواجہ محی الدین اور خواجہ نظام الدین اور بابا فرید گنج شکر, یہ بزرگان دین کو لے کر آئے. میرے عزیزو میرے دوستو, ارے تمہاری گردنوں پر اللہ کے ولیوں کا احسان ہے, اگر آج ان کی کوشش نہ ہوتی تو ہمیں کہاں سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے کو مل جاتا. ہم تو ہندوستان میں رام اور لکشمن اور کرشن کے دیش میں تھے, یہاں تو بتوں کی پوجا ہوتی تھی. یہاں میرے دوستو کہاں گھر کی پہاڑی کے نیچے آرام فرمانے والے خواجہ اور بغداد کی سرزمین میں محی الدین سلام ہو آپ کی ذات گرامی پر کہ آپ نے پوری دنیا میں اپنے نانا جان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دین کو زندہ کر دیا.
حضور غوث پاک فرماتے ہیں, ارشاد فرمایا کہ السعداء والاشقیاء یوردون علیا, فرمایا کہ دنیا میں جتنے سعید ہیں, گڈ لک, جتنے اچھے لوگ ہیں, نیک لوگ, والاشقیاء, جتنے بیڈ لک اور جتنے یہ کم بخت اور برے لوگ ہیں, یوردون علیا, میری بارگاہ میں پیش کیے گئے. میرے دوستو, جب میں یہ بات کہتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں صاحب یہ مولانا صاحب کیسی بات کرتے ہیں. بھائی مولانا صاحب جو کچھ کہتے ہیں اسے سمجھنے کی کوشش کرو. آج ساؤتھ افریقہ کا رہنے والا اپنے متعلق یہ جاننا چاہے کہ میرا ریکارڈ کیا ہے تو ہوم آفس پریٹوریا ڈپارٹمنٹ میں جا کر کے وہ دیکھ سکتا ہے کہ اس کا ریکارڈ کیا ہے. ارے آج کی دنیا جو ہے, ہمارا ریکارڈ ہمارے آفس کے اندر موجود ہے. تو اللہ کا ولی, سنو سنو, اللہ کا ولی, یہ تو حدیث میں ہے کہ جب بندہ اللہ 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 کرتا ہوا, جب خدا کا قرب اس کو حاصل ہوتا ہے, تو حدیث قدسی ہے کہ کنتو سمعن اللہ اللہ. حدیث قدسی رب ارشاد فرماتا ہے کہ میں اس کی آنکھ پر, کنتو بصرن و سمعن و یدن اللہ اکبر و قلبن, فرمایا کہ میں آنکھ, کان, ہاتھ اور دل بن جاتا ہوں. کیا مطلب؟ کہ میرا بندہ اس اسٹیج پر اگر دیکھتا ہے تو میرے نور سے دیکھتا ہے. اس کی جو کیچنگ پاور ہے, ہاتھ میں پکڑنے کی جو پاور ہے, رب فرماتا ہے کہ یہ پاور میں اس کو دیتا ہوں. میرے عزیزو, میرے دوستو, حضور غوث پاک فرماتے ہیں کہ سارے دنیا کے بدبخت اور نیک بخت میری بارگاہ میں پیش کیے گئے. میں نے دیکھا کہ میرے نانا جان کے غلام کتنے ہیں, اور میں نے جانا کہ میرے نانا جان سے جو دور ہیں وہ لوگ کتنے. میرے دوستو, ارے یہ دنیا, یہ مٹی کی دنیا ہے, رنگ و بو کی دنیا ہے, پتوں کی دنیا ہے. تم ذرا ڈیپ اس کے نیچے بھی جا کر دیکھو کہ رات کا وقت ہوتا ہے تو سارے اولیاء کاملین حضور غوث آدم کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں, اور حضور غوث پاک سارے اولیاء کاملین کو لے کر کے اپنے نانا جان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں. میرے دوستو, یہ دنیا حجاب ہے. ہم نے سمجھ لیا کہ بس یہی دنیا ہے, لیکن یاد رکھو کہ ایک دنیا اور بھی ہے, عالم برزخ. اور عالم برزخ کیسا ہے میں بتاؤں آپ کو. حدیث عالم برزخ یعنی قبر, قبر کا جو یہ عالم ہے, جو دنیا ہے, حضور فرماتے ہیں کہ بندے مومن کی قبر اتنی بڑی ہو جاتی ہے کہ جہاں تک اس کی نظر جاتی ہے, اتنی قبر اتنی بڑی ہو جاتی ہے جہاں تک اس کی نظر جاتی ہے. اب آپ سوچئے ہماری نظر, دنیا میں کوئی ایسا آدمی آپ کو ملے گا, کوئی ایسا کنگ, جی کنگ آف دی کنگ, کوئی ایسا شہنشاہ آپ کو ملے گا کہ جہاں تک اس کی نظر جائے اتنی بڑی اس کی بلڈنگ ہو اور اتنا بڑا اس کا مکان ہو. حضور فرماتے ہیں کہ بندہ مومن کی قبر اتنی بڑی ہوتی ہے کہ جہاں تک اس کی نظر جاتی ہے بندہ مومن کی قبر وسیع ہو جاتی ہے. اور پھر یہی نہیں, حضور فرماتے ہیں کہ بندہ مومن کی قبر جنت کے گارڈن کا ایک حصہ ہے. یہ حضور فرما رہے ہیں. اب میرے دوستو, جو لوگ یہ قبر پر جا کر کھڑے ہو جاتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ یہ مٹی ہے, بس اتنی سی مٹی ہے. اب اس کے نیچے جو دیکھتا نہیں, یا جس کو حدیث معلوم نہیں ہے, یا حدیث پر یقین نہیں آتا, وہ بیچارہ کیا سمجھے گا؟ ارے تم ان قبروں کے مٹی کے ڈھیر کو مت دیکھو, اس کے نیچے عظیم دنیا آباد ہے, بہت بڑی دنیا ہے. اگر آج نہیں یقین کرو گے تو بہت جلدی وہ وقت آنے والا ہے کہ تمہیں معلوم ہوگا کہ قبر کے نیچے کیا ہے. اللہ اکبر. میرے دوستو, ایک جہان آباد ہے, بہت بڑی دنیا ہے قبر کے نیچے. اور میں آپ سے پوچھتا ہوں, میجریٹی کہاں ہے بتاؤ؟ آپ کے دادا کہاں گئے, نانا کہاں گئے, آدم علیہ السلام؟ وہ میجریٹی تو سب ادھر ہے, ہم تو مائنوریٹی میں ہیں. یہاں تو کچھ تھوڑے سے آدمی ہیں, ساری نسل تو ادھر ہے. حدیثوں میں آیا ہے کہ جب کوئی مرتا ہے تو وہ جا کر پوچھتا ہے, اگر نیک آدمی کا انتقال ہو تو وہ پوچھتا ہے کہ میرا دوست جو تھا وہ کہاں ہے. وہ اپنے دوست کو یاد کرتا ہے. علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے حدیث کو نقل کیا,
راہ نے اس کو نقل کیا کہ وہ اپنے دوست کو یاد کرتا ہے کہ میرا دوست کہاں ہے. اور اسی لیے میرے دوستو اس دنیا میں دوستی ایسے لوگوں سے کرو جو تمہیں دین کی طرف گائیڈ کرے. ایسے لوگوں سے دوستی مت کرو جو مس گائیڈ کرنے والا ہو, خود بھی وہ تباہ ہوگا تمہیں بھی تباہ و برباد کر دے گا. تو حضور غوث پاک فرماتے ہیں کہ یردون علیہ ولسقیاؤ یردون علیہ عینی فی اللوح المحفوظ, اور میری آنکھیں لوح محفوظ میں. اب جب میں یہ بیان کرتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں صاحب یہ لوح محفوظ میں آنکھیں ہیں, یہ سمجھ میں نہیں آتی. تو پھر جب امریکہ نے میرے دوستو یہ چاند کے اوپر جب اس نے اپنا آدمی بھیجا اور ہوسٹن سٹی میں امریکہ میں بیٹھ کر کے اور جب سلو لائٹ میں اس کے دل کی جو موومنٹ ہے جب دیکھی گئی, تو میں نے کہا کہ سنو وہ امریکہ یہ دعویٰ کرتا ہے کہ چاند کے اوپر اس کا آدمی پہنچ گیا ہے اور اس کے دل کی موومنٹ کو وہ امریکہ ہوسٹن سٹی میں بیٹھ کر کے دیکھ رہا ہے. ارے نکیل پارا, زمین پر بیٹھ کر کے اور چاند پر جانے والے انسان کے دل کی حرکت کو اگر دیکھ سکتا ہے تو غوث اعظم وہ مٹیریل پاور نہیں رکھتے تھے, وہ اسپرچل پاور رکھتے تھے. ان کے پاس ان کے نانا جان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نور ہے. مدینہ طیبہ میں مسلم شریف کی حدیث ہے, اللہ اللہ, مسلم شریف کی حدیث ہے, مدینہ طیبہ میں حضور جلوہ فرمانے, ایک زور سے آواز آئی, بڑے زور سے ایک آواز آئی, سارے صحابی کانپ گئے. لوگوں نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ آواز کیسی تھی؟ فرمایا کہ جہنم کے اوپر ایک پتھر پھینکا گیا تھا, بہت بڑا پتھر, اور وہ جہنم کے نیچے گرا ہے 70,000 برس کے بعد, اور اس کی آواز کو میں یہاں مدینہ طیبہ میں سن رہا ہوں. ارے نبی کو اللہ تعالیٰ نے ہیئرنگ پاور بھی دی ہے. اللہ, نبی سنتے مدینہ طیبہ تو بہت قریب ہے میرے دوستو, یہاں سے سننے کی کیا بات ہے. آج ڈائریکٹ ڈائلنگ ہے, آج امریکہ یہاں ڈائل کیجیے اور امریکہ سے آدمی بات کر لیتا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ یہ سائنٹیفک ورلڈ جو ہے وہ اسلام کے خلاف ہے, میں کہتا ہوں سائنٹیفک ورلڈ, ارے جیسے جیسے یہ وہی ترقی کرے گا ولیوں کی کرامت اور نبیوں کا موجودہ ثابت ہوتا ہے. پاور جب اس قدر ہے تو پھر اسپرچل پاور, خدا نے جو طاقت دی ہے اس طاقت کے متعلق کیا کہتے ہو؟ آؤ میں آپ کو بتاؤں کہ اسپرچل پاور کیا ہے. حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت دنیا میں تشریف لائے, ساری سوسائٹی خراب تھی, ساری سوسائٹی. آپ کو معلوم ہے کہ نبی کی تشریف آوری اس وقت ہوتی ہے, ہمارے آقا آخری نبی ہیں, حضور کے بعد کوئی نبی نہیں, خاتم النبی. نبی جس وقت میرے آقا دنیا میں تشریف لائے, ساری سوسائٹی خراب ہو چکی تھی, یہاں تک کہ 5th century ہجری میں ساری سوسائٹی میرے دوستو خراب ہو چکی تھی. عالم لوگ, مفتی لوگ, قاضی لوگ, یہ سب میرے دوستوں, ان کو سیلری ملتی تھی, جی ایڈٹ گروپ ایڈ ان کو ملتی تھی, اور سارے لوگ بادشاہوں کے ساتھ تھے. جو بادشاہ کہتا تھا یہی یہ لوگ کہتے تھے. مصر کے اندر سلطنت باطنیہ تھی, اللہ اکبر, جس کو امام جلال الدین سیوطی نے دولت الخبیثہ کے نام سے یاد کیا ہے. مصر کے اندر 5th century ہجری کے اندر خراسان, ایران, یہ پوری دنیا کے اندر ایک ہنگامہ تھا. سلطنت عباسیہ دم توڑ رہی تھی, کوئی سکون نہیں تھا. حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ نے سارے لوگوں کی اصلاح کی, علماء کو بتایا کہ تم حق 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 بیان کرو, حق قرآن حدیث کے مطابق کام کرو. بادشاہوں کو نصیحت کرتے تھے, بادشاہ غریبوں کا مال مت کھاؤ, اللہ نے تم کو بادشاہ اس لیے بنایا ہے غریبوں کی خدمت کرو. بزنس مین, غربا, فقرا, علماء, یہاں تک کہ آپ کو معلوم ہے کہ 7th century ہجری میں یہ تاتاریوں کا یہ فرقہ اور تاتاریوں کا یہ گروپ پیدا ہوا. یہ تاتاری گروپ خراسان اور ایران کے اور افغانستان سے ہوتا ہوا جہاں جہاں پہنچا, تاتاریوں نے اسلام کو ختم کر دیا اور جگہ اسلام کو تہو بالا کر دیا, اور ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ بس اسلام کا چراغ معاذ اللہ بجھنے والا ہے. میرے عزیزو, میرے دوستو, تاتاری حملہ, یہ ایک تاریخی بات ہے, وہ آپ ہسٹری میں پڑھیے کہ تاتاریوں نے اسلام کو ہلاکو خان
ہلاکو خان کا یہ حملہ اور حجت اسلام پکا کہ جہاں جہاں یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے میرے ان کو ختم کر دو. لیکن عجیب بات ہے کہ ہلاکو خان کا لڑکا, ہلاکو خان جب مر گیا تو تگودار خان, یہ ہلاکو خان کا لڑکا, یہ اس وقت اس کی حکومت تھی اور پورے ایشیا پر اس کی حکومت تھی. عجیب بات ہے میرے آقا غوث آدم رضی اللہ تعالی عنہ, اللہ اکبر, بلاد اللہ ملکی تحت حکمی فحکمی نافذ فی کل حالی. حضور فرماتے ہیں کہ اللہ کا شہر, اللہ کے فضل و کرم سے میرے اندر آرڈر ہے اور جہاں میں چاہتا ہوں میں آرڈر دیتا ہوں. اللہ اکبر. بتانا یہ میرے دوستوں کہ آج دنیا کو جو ایمان ملا ہے اور ہم لوگ جو ایمان پر ہیں, یہ بھی بزرگوں کا اور شہنشاہ بغداد کا صدقہ ہے. اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے الحاج اے جی خان صاحب کو کہ جنہوں نے اس روایت کو تازہ کر دی جو ان کے والد مرحوم کے زمانے سے یہ سلسلہ تھا, قادری لنگر, اور یہ سارا سلسلہ جاری ہے. اور خدا ان کو اور آنے والی نسلوں کو, ان کے بچوں کو ہدایت دے کہ یہ ہمیشہ یہ سلسلہ جاری رکھے. کیونکہ میرے دوستو, ارے یہی وہ طریقے ہیں کہ جن سے ایمان اور یقین کو زندگی ملتی ہے. اس زمانے میں خراسان کے بزرگ تھے, ان کو شہنشاہ بغداد نے خواب میں ارشاد فرمایا کہ اے میرے خلیفہ, ہلاکو خان نے تو تمام اسلامی دنیا کو تباہ و برباد کر دیا, اب تم جاؤ اور جا کر کے تگودار خان کو اسلام پیش کرو. اور آپ جانتے ہیں کہ ہلاکو خان کا لڑکا تگودار خان, ان لوگوں کا حال یہ تھا کہ جہاں یہ دیکھتے تھے مسلمان کو بس وہی اسے قتل کر دیتے, اسلام اور مسلمان کو یہ دیکھنا نہیں چاہتے تھے. یہ خراسان کے قادری بزرگ تگودار خان کے پاس پہنچے. تگودار خان اس وقت وہ ہنٹنگ کے لیے گیا ہوا تھا, شکار کر کے وہ آ رہا تھا. وہ جب دروازے پر آیا تو دیکھا کہ ایک بزرگ ہیں, بڑی سی داڑھی ہے, سیدھا سادہ لباس, سمپل لباس پہنے ہوئے ہیں اور کھڑے ہیں. تگودار خان نے ہچ کی اور کہا کہ اے بوڑھے, یہ بتا کہ تیری داڑھی اچھی ہے یا میرے کتے کی دم اچھی ہے. ہچ کی اس نے, کیونکہ اس کا باپ اسلام کا دشمن تھا. اور یہ ہسٹری میں بیان کر رہا ہوں. آپ نے بڑے صبر سے جواب دیا. آپ نے کہا کہ اے تگودار خان, تو نے بالکل ٹھیک کہا کہ میری داڑھی اچھی ہے یا تیرے کتے کی تم اچھی ہے. تو سن لے, اگر یہ داڑھی اپنے رب کی عبادت کرے, اگر یہ داڑھی اپنے رب کی فرما برداری کرے تو یہ داڑھی اچھی ہے, ورنہ تیرے کتے کی تم اچھی ہے. اگر میں ہوں جی ہوں, اگر میں فالو کرتا ہوں اپنے دین کو اور اپنے آقا اور ماسٹر کا, میں ہوں جی سرمنٹ ہوں, تو یہ میری داڑھی اچھی ہے, اور اگر میں ایسا نہیں ہوں تو پھر تو کتے کی دم اچھی. تگودار خان نے دیکھا کہ یہ چھوٹا سا یہ آدمی, لمبی داڑھی پتلا دبلا آدمی, یہ مسلمان عجیب ہے اور میری باتوں کا اس نے کوئی اثر نہیں لیا. تگودار خان نے کہا کہ اچھا تم آ جاؤ میرے گھر میں آ جاؤ. بٹھایا. میرے دوست, جس کے باپ نے ساری دنیا کو, علاؤالدین خلجی, یہ ہندوستان میں, افغانستان میں, ایران میں, مصر میں, جہاں جہاں لے ہلاکو خان گیا, جیسا اس کا نام تھا, اس نے پوری ساتویں اور چھٹی صدی میں پوری ملت اسلامیہ کو اس نے تقریباً ختم کر دیا تھا. مگر دیکھیے یہ غوث اعظم کا تصرف ہے. لوگ کہتے ہیں جی ولی کچھ نہیں کرتے. میاں ولی کچھ نہیں کرتے تو آج تمہارا اور ہمارا ایمان کیسے ہے؟ جی کیا نماز فرض ہے؟ بالکل پانچوں وقت نماز پڑھو. لیکن آؤ دیکھو کتنے ایسے مسلمان ہیں جو پانچوں وقت نماز پڑھتے ہیں, اور جو لوگ پڑھتے ہیں کتنے ایسے لوگ ہیں جو جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں. جو لوگ نماز پڑھتے ہیں کتنے ایسے مسلمان ہیں جو جھوٹ نہیں بولتے, غیبت نہیں کرتے, دھوکہ نہیں دیتے. یاد رکھو جی, یہ صرف المائٹی رائٹس کو قبول کرنے کا نام دین نہیں ہے, بلکہ اللہ کے بندوں کے جو حقوق اور رائٹس ہیں ان کو بھی تو دیکھنا چاہیے. ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے اور ادھر جا کر جھوٹ بولتا ہے, ایک آدمی نماز پڑھتا ہے اور غیبت کرتا ہے. میں نماز کو پریفر کرتا ہوں, نماز ضرور پڑھو, لیکن خدا کے بندوں نماز کے ساتھ اور بھی تو کچھ کام کرنا ہے.
خالی یہ سمجھے نا کہ بس نماز ہم نے پڑھ لیا باقی ہم فری ہیں, جھوٹ بولیں, دھوکہ دیں, غیبت کریں, مسلمانوں کو آپس میں لڑائیں. کیا کیا ہو گیا ہے مسلمانوں کو؟ ارے تم ایک بن جاؤ خدا, اور ایک تم نہیں ہو, اس کا سب یہ ہے کہ تم ایک نہیں ہو. اگر تم نیک ہو گئے تو ایک بنو گے. یہ خالی اسپیچ سے, لمبی چوڑی بات سے, یونٹی یونٹی یونٹی. ارے یونٹی کے لیے کسی یونائٹیڈ پرسن کے دامن کو تھام لو. یونٹی یوں نہیں ملا کرتی. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دین کو پیش کیا تو اس زمانے میں بھی لوگ یہی کہتے تھے کہ اے محمد عربی, ہم لوگ یونائٹیڈ ہیں اور آپ ہم کو سپریٹ کر رہے ہیں. ایک دادا کی اولاد, ایک قوم کے رہنے والے, ایک مکہ, آپ نے سپریٹ کر دیا. بیٹا کدھر ہے, بیٹی کدھر ہے, باپ کدھر ہے, بھائی کدھر ہے؟ اے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے حجاز مقدس کے اندر ایک ایک آدمی کو سپریٹ سپریٹ کر دیا. لیکن محمد الرسول اللہ نے بتایا کہ سپریشن اور ہے, یونٹی اور ہے. یونٹی کا دار و مدار فیت کے اوپر ہے, یونٹی کا دار و مدار گڈ انٹینشن پر ہے. اگر انٹینشن بہتر ہو اور تمہارا کیریکٹر اچھا ہو تو یونٹی پیدا ہوگی. جی ہاتھ میں شیک ہینڈ کرو اور دل کے اندر چھری ہو, بتاؤ یہ یونٹی ہے؟ آج کی پولیٹیکل دنیا نے میرے دو پہ, پولیٹیکل دنیا کی بات نہیں کرتا, لیکن آج کل کا جو ماحول ہے عجیب ہے. شیک ہینڈ بھی ہو رہا ہے. دھوکہ مت دو, یاد رکھو تم دنیا کے لیے کرتے ہو لیکن مسلمان دنیا کے لیے نہیں ہے, وہ تو دین کے لیے. مسلمان کا ایک ایک ایکشن دین کے لیے ہے. تو خدا جب تک تمہارا ظاہر باطن کے باطن کے مطابق نہیں ہوگا اور باطن ظاہر کے مطابق نہیں ہوگا, یونٹی نہیں ہو سکتی. یونٹی پیدا کرنے کے لیے ضروری ہے کہ تم ایک بن, تم نیک بن جاؤ. اللہ اللہ. تگودار خان کہنے لگا, اچھا آؤ میرے گھر میں چلو. کہا تم کہاں سے آئے ہو؟ انہوں نے کہا کہ بھائی میں خراسان سے آیا. کیا کام ہے تمہارا؟ حضرت نے فرمایا کہ میں غوث اعظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کا ایک غلام ہوں, میں ان کا فالوور ہوں, میں ان کا ایک مرید ہوں اور میرا کام ہے اچھی بات میں پہنچاؤں. تگودار خان اس کے ہاتھ میں تلوار تھی, تلوار لے کر بیٹھ گیا. کہنے لگا کہ اچھا کیا اچھا کام کیا ہے آپ کا؟ انہوں نے کہا بھائی میرا اچھا کام یہ ہے کہ اللہ کے بندوں کو ستاؤ مت, اللہ کے بندوں کو ظلم مت کرو. میرے دوستو تبلیغ کا جو اسٹائل ہے یہ ہے کہ ظالم کے سامنے امن کی بات کرو, یہ ہے تبلیغ کا اسٹائل. کافر کے سامنے اسلام کی بات کرو, مسلمان کے سامنے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بات. ارے مسلمان تو پہلی کلمہ طیبہ پڑھتا ہے الحمدللہ, کسی مسلمان کو اس میں اختلاف نہیں. ارے کافر کے سامنے جاؤ اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی تلقین کرو. تگودار خان ظالم ہے, ہاتھ میں اس کے تلوار ہے اور غوث اعظم کا فقیر بیٹھا ہوا. ہاں دعا عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو, دعا عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی, عجب چیز ہے. غوث اعظم کی محبت ہے, ان کو معلوم نہیں کہ تلوار اس کے ہاتھ میں ہے, ایک سیکنڈ میں یہ گردن اتار دے گا. لیکن دعا عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی. وہ باتیں آپ نے سنا ہوگا, حضرت مجنون کسی نمازی کے سامنے سے گزر گئے. وہ نمازی بڑا سخت قسم کا تھا, بڑا ہارڈ نمازی تھا. اس نے سلام پھیرا اور مجنون کو پکڑ لیا اور کہا ظالم تو ایسا اندھا ہے تجھے معلوم نہیں میں نماز پڑھ رہا ہوں, میرے سامنے سے گزر گیا. حضرت مجنون کو ذرا توجہ ہوئی تو انہوں نے کہا کہ بھائی نمازی تو کس کی عبادت کرتا ہے؟ انہوں نے کہا میں اللہ کی کرتا ہوں. تو انہوں نے کہا مجھے حیرت ہے کہ مجھے لیلا کی محبت میں میں تجھے نہیں دیکھ سکا لیکن تو خدا کی یاد کر رہا تھا, تو نے مجھے کیسے دیکھ لیا میرے تیرے آگے سے گزر گیا. ارے لیلا کی محبت میں لے لے تیری نماز نہیں دیکھی لیکن تو خدا کی محبت میں تو نے مجھے کیسے دیکھ لیا کہ میں تجھے کراس کر رہا ہوں. آہا دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی, عجب چیز ہے لذت آشنائی. میرے عزیزو میرے دوستو موضوع مختصر کر رہا ہوں. تگودار خان نے کہا اے بزرگ چاہتے کیا؟ انہوں نے کہا بھائی میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ تم مسلمان ہو جاؤ, ایمان لے آؤ. انہوں نے کہا ایمان لانے سے کیا ہوگا؟
اور انہوں نے کہا کہ ایمان لانے سے یہ ہوگا کہ تم یہاں بھی بادشاہ ہو اور مرنے کے بعد بھی بادشاہ رہو. چونکہ وہ بادشاہ تھا نے یہ بات بالکل اس کے نیچر کے مطابق تھی. اس نے کہا کہ اچھا مرنے کے بعد بھی میں بادشاہ. نے کہا بالکل, یہاں تم بادشاہ وہاں بھی تمہیں کنگ شپ مل جائے گی, بادشاہت مل جائے گی. اس نے کہا کہ دیکھو میں مسلمان تو ہوتا ہوں لیکن میری قوم جو ہے وہ بڑی ہارڈ ہے, تاتاری قوم ہے اور یہ اسلام کے خلاف ہے. میں مسلمان تو ہوتا ہوں لیکن اپنے ایمان کو میں اناؤنس نہیں کرتا, میں ابھی اعلان نہیں کرتا ہوں میں مسلمان ہوں. تم نیکسٹ ٹائم میں جب آؤ تو پھر میں دیکھوں گا. میں اپنی قوم کو تیار کروں گا کہ یہ مسلمان ہو جائے, نیکسٹ ٹائم میں تم سے ملاقات ہوگی. الحمدللہ ہوا یہ کہ وہ حضرت تشریف لے گئے. جب خراسان گئے تو خدا کی قدرت سے چند دنوں کے بعد ان کا انتقال ہو گیا, دنیا سے وہ چلے گئے. انہوں نے اپنے بیٹے کو وصیت کی کہ بیٹا یہ حضور غوث پاک کا فرمان ہے اور تمہیں تگودار خان کے پاس جانا ہے اور جا کر کے اس کو اور اس کی قوم کو دعوت دینی ہے. اللہ اکبر. میرے عزیزوں, میرے دوستو, میرے دوستو یاد رکھو, نہ دید ہوتا ہے نہ کتابوں سے نہ کا لج کے ہے در سے پیدا, نہ کتابوں سے نہ کالج کے ہے در سے پیدا, دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا, دین ہوتا ہے جن بزرگوں کی نظر سے پیدا ہوتا ہے. اللہ اللہ, یہی وجہ ہے کہ پہلے زمانے کے لوگ جو پی ایچ ڈی اور ایم اے ہوتے تھے وہ بزرگوں کے سامنے چٹائی پر بیٹھ کر کے اور قرآن اور حدیث پڑھا کرتے تھے. حضرت کا خراسان میں انتقال ہو گیا, ان کے بیٹے شہزادے جو خلیفہ تھے قادری وہ حضور غوث پاک اور اپنے باپ کی وصیت کے مطابق پھر تگودار خان کے پاس گئے اور انہوں نے کہا کہ اے بادشاہ میرے باپ کا تو انتقال ہو گیا, اب میں ان کی وصیت کے مطابق تیرے پاس آیا اور میں یہ چاہتا ہوں کہ تو اب اپنے اسلام کو اناؤنس کر دے کہ تو مسلمان ہے. اس نے کہا کہ بھائی میری جو یہ تاتاری قوم ہے یہ بڑی سخت قوم ہے, یہ میری بات مانے گی نہیں. چنانچہ اس نے کوشش کی لیکن اس میں ایک قبیلہ ایک برانچ تاتاریوں کا تھا. اس کے سردار نے کہا کہ سنو میں بریو مین ہوں, میرے پاس طاقت ہے, میں تو طاقت کی بات جانتا ہوں, میں اسلام اور ایمان معاذ اللہ میں اس کو نہیں جانتا, میں تو طاقت کی بات جانتا ہوں. اگر یہ بزرگ جو آیا ہے دبلا پتلا نوجوان اگر یہ مجھے طاقت میں اگر یہ زیادہ ہے اور اگر مجھے یہ کشتی میں اور کشتی کے مقابلے میں اگر یہ مجھے اٹھا کر پٹک دے اور میرے سینے پر یہ سوار ہو جائے تو میں ایمان لے آؤں گا, اور اگر یہ کمزور ہوگا تو میں کمزور آدمی کے دین کو میں قبول کرنے کے لیے تیار ہوں. اب آپ بتائیے, یہاں بات ہو رہی ہے دین ایمان کی, اب وہ بیچارہ ریسلر تو تھے نہیں, وہ تھے بزرگ آدمی اور سیدھے سادے آدمی دبلے پتلے نوجوان. تگودار خان نے کہا کہ حضرت اب یہ ایمان کی بات جو ہے وہ طاقت پر آ گئی ہے, وہ یہ میرا جو سردار ہے چیف وہ یہ کہتا ہے کہ میں مسلمان اس وقت ہوں گا جب کوئی مجھے اکھاڑے میں کشتی کے اکھاڑے میں مجھے شکل دے دے. میرے عزیزوں, میرے دوستو, تاریخ کی باتیں بھی اچھی ہوتی ہیں اور بالکل ایسی ہیں کہ جو ہمارا جو ذہن ہے برین پاور ہے مینٹل پاور ہے اس کو ایکسپٹ کرتا ہے. سبحان اللہ. وہ بزرگ نے کہا کہ اچھا بھائی ٹھیک ہے اگر بات یہی ہے تو میں تیار ہوں. تگودار خان نے کہا کہ حضرت وہ آئے گا اور ایک ہاتھ اگر اس نے مار دیا آپ کو تو آپ ختم ہو جائیں گے. انہوں نے کہا کہ سنو اسلام کے لیے جان دینی مجھے منظور ہے, چلو میدان میں, اب میدان میں مقابلہ ہوگا. میرے دوستو, شہنشاہ بغداد کا غلام, غلاموں کا غلام, قادری فقیر, خراسان کا قادری فقیر تگودار خان کے دنگل میں للکا رہا ہے. دبلا پتلا ایک لڑکا کھڑا ہوا ہے, ادھر سے ایک پہلوان ہاتھی کی طرح فیل تن پہلوان موٹا تازہ آیا. اس نے کہا کہ اے فقیر تم اس سے مقابلہ مت کر ورنہ تیری جان جائے گی.
حضرت نے فرمایا کہ بھائی ٹھیک ہے جان اگر جائے گی تو چلو یہ منظور ہے مجھے، مگر آؤ مقابلے کی اگر بات ہے تو پھر ٹھیک ہے مقابلہ ہی ہو جائے۔ میرے دوستو اس کو مورخین نے لکھا ہے کہ ساتویں صدی کا بڑا، یہ سب سے بڑی ایگزامپل ہے کہ حضور غوث پاک کے خلفاء نے دین کے لیے کیا کیا۔ آپ کا لقب جو محی الدین ہے اور ساری دنیا میں دین پھیلایا، اس میں یہ لکھا ہے کہ جب وہ خراسانی بزرگ دنگل میں آئے، رنگ میں جب آئے، اور انہوں نے اس رنگ اور ہمیں آ کر کے اور اس کو للکارا کے آؤ، اس کے بعد وہ دبلا پتلا قادری فقیر آگے بڑھ کر کے اور ایک ہاتھ سے جو اس تاتاری پہلوان کو مارا ہے تو میرے دوستو اس کے سر کے دو ٹکڑے ہو گئے۔ تگودار خان حیران تھا، تاتاری لشکر حیران تھا کہ یہ کیا دیکھ رہا ہوں، چونکہ وہ وعدہ کر چکا تھا۔ تگودار خان نے اپنے ایمان کا اعلان کیا اور اس کے بعد وہ سردار آیا، اس نے بھی اپنے ایمان کا اعلان کیا۔ بتانا یہ ہے میرے دوستو کہ دین ان اللہ کے نیک بندوں نے اور شہنشاہ بغداد کے خلفاء نے پوری دنیا میں یہ دین کو پھیلایا، اور آج جو دین آپ کو نظر آ رہا ہے ایک علامت میں آپ کو بتاتا ہوں، اور وہ علامت بالکل سمپل ہے۔ مثلا جس آدمی کو آپ دیکھیں گے یہ اچھا مسلمان ہے، یہ آدمی بڑا سمپل مسلمان ہے، بڑا اچھا مسلمان ہے اور اس کی باتوں سے محبت کی بو آتی ہے، تو آپ چیک کیجئے گا اس کو کسی ولی سے محبت ضرور ہوگی، اس کو کسی ولی سے محبت ضرور ہوگی۔ اور جو آدمی آپ دیکھیں کہ یہ بڑا بے ادب ہے، ریسپیکٹ لیس، بڑا بے ادب، بڑا ہارڈ، اس کا مینر جو ہے اچھا نہیں، بیہیویئر اچھا نہیں، تو سمجھ لیجئے کہ وہ ولی کی محبت سے بیگانہ ہوگا، بے خبر ہوگا۔ میرے عزیزو میرے دوستو، ولایت یہ اصل میں ایمان اور یقین کی روشنی ہے جو انسان کو رسالت کی روشنی تک پہنچاتی ہے۔ اور میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے، نبوت اور رسالت، اللہ اکبر، آخری نبی ہیں آپ، آپ کے بعد کوئی نبی کوئی رسول نہیں، لیکن قیامت تک ولی آئیں گے، کیونکہ جس دن دنیا میں ولی نہیں ہوگا اسی دن کا نام قیامت ہوگا۔ یاد رکھو دنیا کا نظام یہ ولیوں کی ولایت پر قائم ہے۔ اس لیے عزیزو اور دوستو، محبت اسلام محبت کا مشن ہے، محبت کا مذہب ہے، اور اولیاء کاملین ولی کو ولی مانو، قطب کو قطب مانو، باپ کو باپ مانو۔ لوگ کہتے ہیں کہ یہ لوگ ولیوں کو خدا سے بڑھا دیتے ہیں، معاذ اللہ، کوئی مسلمان ایسی گندی بات سوچ نہیں سکتا۔ ارے ہم ولیوں کو خدا سے بڑھاتے نہیں ہیں، بلکہ ولیوں کی تعریف کر کے ہم خدا کی شان کا اقرار کرتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں اے اللہ تو اتنا کمال والا ہے کہ تو نے یہ شان دی ہے۔ میرے عزیزوں میرے دوستو، وقت خاصا ہو چکا ہے اور میں آنے والوں کو ویلکم کرتا ہوں، خوش آمدید کہتا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو شاد و آباد رکھے۔ اور اے دربن اور نٹال کے رہنے والوں، اپنے بزرگوں کے طریقے کو فراموش مت کرو۔ ہاں، اسی دربن کے اندر گیارہویں شریف ہوتی تھی، بارہویں شریف ہوتی تھی، خدا کا شکر ہے کہ آج بعض گھروں میں، بعض سلسلے میں، بعض خاندانوں میں یہ سب چیزیں جاری ہیں، اور یہ سب کچھ اللہ کی دین ہے۔ یاد رکھو اللہ کے بندوں کو ولیوں کے نام پر بلانا، ان کی باتیں بتانی، اس سے ایمان تازہ ہوتا ہے۔ اے الہ العالمین، جب تک تیرے آفتاب میں روشنی ہے، جب تک اے الہ العالمین یہ عالم ہے، اور جب تک تیرے پھولوں میں مہک ہے، تیرے غنچوں میں چٹک ہے، تیرے چاند میں روشنی ہے، شہنشاہ بغداد سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کے مزار انور پر تیری رحمتوں کا نزول ہے، اور ہم قادری غلاموں کو شہنشاہ بغداد کا صدقہ۔ الہا، ارے انہوں نے تو چوروں کو ولی بنایا تھا۔ الہ العالمین، یقیناً ہم بھی چور ہیں، ہم نے بڑی نافرمانیاں کی ہیں، الہا ہم نے تیری نافرمانی کی، تجھے خاص کا شہنشاہ بغداد کا۔ اللہ، اگر دعوتم
رکنی ور قبول منو دست دامان آل رسول. اللہ بد سہی چور سہی مجرم ناکارا سہی اے غوث آدم بد سہی چور سہی مجرم ناکارا سہی اے میں کیسائی سہی ہوں تو کریمہ تیرا اے میں کیسائی سہی. اے آقا ہم آپ کے مرید ہیں مریدوں کے مرید ہیں ہم آپ کے نام لیوا ہیں ہمارے ایمان اور یقین کی حفاظت کیجئے اور ہماری حاضری کو قبول فرمائیے. اس سے پہلے کہ اس مجلس کا اختتام ہو کھڑے ہو کر اللہ کے آخری رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانے درود و سلام عرض کرنی چاہیے.